ہم بستی تو ڈاؤن میں ہیں. مہربانی کرو جب بھی یہ پائپ پھٹ جاتی ہے تو یہ آج تیسری بار پھٹ گئی, اس مہینے میں تین بار پھٹ گئی. میں نے جئی صاحب کو بولا, میں نے اس کا فون کی, ان کی ملازم سے میں نے نمبر لیا, پھر اس کو فون کیا. آر ایم ڈی کا جو ریٹیننگ وال ہے وہ اس میں سلفنگ ہو گئی اور وہ گر پڑا, اس کی وجہ سے ہماری پائپ میں بھی تھوڑی وہ بینڈ آ گیا, تو اس کی وجہ سے پانی لیک ہو رہا تھا. پھر ہم نے ٹیمپرری ریسٹرکشن کی, اس میں ایک دو گھنٹے میں شارٹ آؤٹ کریں گے, کیا کریں گے, تو یہ ہم انشاءاللہ پوری طرح ریکٹیفائی کریں گے.